एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। अच्छा तो सर और कुछ सुनाना चाहेंगे? अका बाका तड़ी तड़ाका होता है, हर माँ को प्यारा अपना काका होता है। बीबात इथों पर्दा कानू पाना, जन्नत विच इलेक्शन होना, वोट असानू पाना। यानी जन्नत में भी इलेक्शन हो? एवे मैं कुरान दिया, कसम नहीं चुकदा, दिलो ना मकाइए जे वहम नहीं जे मुकदा। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम फन और वकील, जस्ट वन टीवी, और मैं आपकी होस्ट एडवोकेट नरगिस नाहिद। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि नया साल अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़िंदगियों में आ गया है, 2020। तो इसमें एक तो नए साल की कई खूबियां हैं। आप देखें, पुराना साल गुजर गया, मेरा ख्याल है कि जो उसमें कुछ थोड़ा सा आप पे बर्डन फील आपने किया, या आपने उसमें कुछ खुदा न खास्ता कोई किसी सफरिंग में रहा, तो मैं कहती हूँ कि उस चीज़ को सबको भूलें और नया साल जब स्टार्ट करते हैं नई खुशियों के साथ करें, नए बलबलों के साथ करें, नए जोश और जज्बे के साथ करें। और ये सोचें कि आखिर पिछले साल में कौन सी ऐसी कमी रह गई ज़िंदगी में, कौन से ऐसे मामलात थे जिनको हम ऐसे तरीके से हल नहीं कर सके जो कि हमें इस साल में वो करने हैं। और सिर्फ अपने तजिए के लिए तो आप पुराना साल याद ज़रूर रखें, लेकिन उसमें यह है कि आइंदा कहते हैं ना कि लुक अहेड एंड गो अहेड, हमेशा आगे देखें, आगे जाएं और नए साल को खुशियों से उसको वेलकम कहें और उसको सेलिब्रेट कहें। हमारा भी ख्याल था कि आज क्योंकि नया साल का हमारा ये पहला प्रोग्राम है, बल्कि ये अभी हम थोड़ी देर के बाद नए साल का केक भी काटेंगे, जस्ट वन आपकी खुशियों में बराबर का शरीक है, तो हमारा ख्याल था कि हमारा कोई दबंग किस्म का हमारा गेस्ट होना चाहिए। बड़े दिनों से, बल्कि बहुत अरसे से, सालों से कह लें आप, कि मैं प्रोफेसर राना मोहम्मद इस्लाम साहब उनके साथ रबते में थी और मेरी ख्वाहिश थी कि वो इस प्रोग्राम में आए। बहुत मसरूफ़ शख्सियत और बहुत ही डायनामिक पर्सनैलिटी, वो उन्होंने मास्टर्स किया हुआ है हिस्ट्री में और पाक स्टडी में LLB किया, और पंजाब यूनिवर्सिटी में फैकल्टी के जो विजिटिंग फैकल्टी मेम्बर हैं जनाब, पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ डिपार्टमेंट के, और उसके साथ साथ सर आर्ट एंड डिज़ाइन जो वो है उसमें भी ये मतलब विजिटिंग मेंबर हैं और वहाँ पे जाते हैं। फिर पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उसको भी यहाँ जाके उनको भी जाके सर्व करते हैं, और उसके साथ साथ और बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, बहुत सोशल, बहुत बड़े अच्छे सोशल वर्कर हैं और लोगों के लिए बहुत अच्छे काम किए, और ख़ास तौर पे जब अल्लाह माफ़ करे कोई एक जलजला जब आया या कोई सैलाब आया, उसमें उन्होंने वॉलंटरीली उन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों के लिए काम किया, और उनकी ख्वाहिश हुई है कि जो भी कोई सफरिंग इसमें लोग हैं उन तक वो जो उनकी एक प्रॉपर इमदाद है वो पहुँचाई जाए, और बिल्कुल बिला मुआवजा, बग़ैर किसी मुआवजे के वो बहुत अच्छी अच्छी फलाही तंजीमें जो जैसे EB वेलफेयर है उसके साथ वो इन्वॉल्व रहे और लोगों की मदद करते रहे। आज स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है जनाब, बाकी बातें उनके साथ हम करेंगे और आपसे शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। सर फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी, बल्कि हमारी पूरी जस्ट वन की टीम, इसलिए कि आपका बड़ा रुतबा है, आप उस्ताद हैं और टीचर हैं, पढ़ाते हैं, और मैं ये समझती हूँ कि जब टीचर्स और प्रोफेसर जितने भी आप प्रोफेसर हैं यहाँ पे आए हैं, तो हमने बहुत ही अपने आप को बड़ा हमने अप फील किया, हमने ये फील किया कि जैसे हमारा चैनल भी बड़ा ही एक बिल्कुल अप हो गया है आपके आने से, और बहुत रौनक और बहुत सज गया है। तो मसरूफ़ बहुत होते हैं आप, बड़े दिनों से, बड़े सालों से आपके साथ रबता था, बल्कि मुझे लगता है कि जब से मैंने जस्ट वन ज्वाइन किया है तो मैं आपको कहने लगी, लेकिन आपके पास टाइम बड़ा कम होता था, लेकिन चलो शुक्र है कि आज आप इस स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। तो बहुत बहुत शुक्रिया मैडम नरगिस नहीद एडवोकेट साहब, आपका, आपकी जस्ट वन टीम का, सोना ही सोना, क्योंकि उन्होंने, आपने मुझे पिछले तकरीबन 1 से 1.5 साल में मुझे कई मरतबा दावत दी कि आप तशरीफ लाएँ, लेकिन मैं अपनी निजी मसरूफियत की वजह से आपके स्टूडियो में हाज़िर नहीं हो सका, लेकिन आज जो इवेंट ऐसा आ गया और आपका आज हुक्मनामा बड़ा सख्त था, नहीं नहीं मेरी रिक्वेस्ट थी, तो आपने तलब फरमाया और इस तरह मैं अपनी सारी असाइनमेंट्स छोड़ के नए साल की जो सेलिब्रेशन है या आने वाला जो नया साल है
اس میں امیدوں سے بھرپور جو زندگی ہے اس کی اس ایک مخصوص مشن کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے اس پروگرام کا حصہ بننے کو جو ہے وہ بہت ضروری سمجھا. اور گزرا ہوا جو 2019 ہے اس میں جتنے بھی تکلیفیں آئیں, غم آئی, پریشانی آئیں, ذاتی طور پر, ملکی طور پر, بین الاقوامی طور پر, ان سب چیزوں کو اے سبق بنا کر آئندہ کا جو زندگی کا سلسلہ ہے, آئندہ کا جو سال کے جو نئے بڑے بڑے ٹارگیٹس ہیں ان کا تعین کرنا اور اپنے اس حال کو بہتر سے بہتر طرف لے کے جانے کے لیے, تو اس سے بہتر موقع کوئی نہیں کہ میں اپنے دل کی جو باتیں ہیں یا اپنے جو میرے اندر روح کے اندر جو جذبات ہیں وہ میں اظہار کر سکوں. تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے ان باتوں اور ان جذبات کا اظہار کرنے کے لیے مدد کیا. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے اپنی اتنی مصروفیات کے باوجود آپ نے یہاں پہ آنا پسند کیا, اور آئی ایم شیور کہ آپ کے, اور میں یہ بھی بتاتی جاؤں ناظرین کہ یہ ماشاء بہت علمی ادبی شخصیت ہیں, نہ صرف خود بھی بہت اچھے شعر کہتے ہیں, بہت اچھا ان کا انتخاب ہوتا ہے, بہت اچھا کبھی کبھی گنگنا بھی لیتے ہیں. اور کیونکہ سر یہ اولڈ راویان ہیں آپ؟ میں قائدین ہوں, میں نے میں فیصلہ آباد گورنمنٹ کالج فیصلہ آباد جو کہ چناب کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, چناب لاسٹ ٹائم آپ کا بڑا اچھا فنکشن تھا, ہاں جی, تو اس میں میں نے گریجویشن کی وہاں سے اعلیٰ نمبروں سے, اور اس کے بعد پنجاب یونیورسٹی میں ہسٹری ڈپارٹمنٹ میں جو تھا وہاں سے ماسٹر کیا, قادری یونیورسٹی پھر اسلام آباد گیا, وہاں سے ایم ایس سی پاکستان اسٹڈیز کی, ایم فل کیا پنجاب یونیورسٹی سے. اور میری جو زندگی کے جو سفر میں جو علم کا یہ چھوٹا سا اللہ پاک نے جو مجھے یہ تحفہ عنایت فرمایا اس کو مختلف شعبوں میں آزمانے کی بعد میں نے یہی سمجھ لیں کہ ٹیچنگ میری پرائورٹی تھی, ٹیچنگ میری پرائورٹی ہے اور ٹیچنگ ہی میری آخرت میں بھی, کیونکہ میرے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب چیزوں سے جو زیادہ پرائیورٹی دی وہ علم کو دی, اور علم کو جو ہے وہ بہترین اپنی میراث کہا, میراث کہا, انبیاء کی میراث کہا, نبیوں کی وراثت جو ہے وہ کوئی سونا چاندی یا جائیدادیں نہیں, یہ علم ہے. جی میڈم صاحبہ, یہ پرسکون شعبہ ہے, آپ اپنی صدقہ جاریہ ہے یہ, اور آپ جن لوگوں کو تربیت دے کے تعلیم دے کے عملی میدان میں بھیجتے ہیں, جیسا کہ میں نے پچھلے 28 سالوں سے پرائمری ایجوکیشن, سیکنڈری ایجوکیشن سے لے کر ہائر ایجوکیشن تک کے ہر مرحلے میں پڑھایا ہے, اور نجی اور پرائیویٹ سیکٹر سے لے کر جو گورنمنٹ سیکٹر کی تمام یونیورسٹیوں میں سرو کیا ہے, تو میری پرائیورٹی یہی رہی ہے کہ میں کچھ دے کے جاؤں. سر اللہ آپ کو سلامت رکھے, کیونکہ آپ جیسے لوگ جناب اس دنیا میں ہمارے لیے میں سمجھتی ہوں کہ نجات کا ذریعہ ہے, کیونکہ لوگوں کو آپ اچھی باتیں بتاتے ہیں, اور علم جو ہے واقعہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ علم جو ہے وہ نبیوں کی وراثت ہے, انہیں کی میراث ہے یہ. اور ویسے اہل علم کے بارے میں آپ نے دیکھا ہے قرآن پاک میں بڑا کلیئر آیا کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آنکھوں والے اور خدا نخواستہ جو اندھے ہیں وہ برابر ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اسی طرح اہل علم اور جس کے پاس علم نہیں ہے اس کی مثال ہے کہ اللہ نے اہل علم کو جو ہے وہ روشنی جو ہے اس کی مثال دی ہے کہ وہ ایک روشنی ہے, اور سر آپ ہمارے لیے روشنی کا مینار ہیں. مجھے آپ کے اس پروگرام میں جو آنے کے بعد باقاعدہ اس بات کا احساس ہوا ہے کہ میں ایک بہت پڑھی لکھی خاتون سے بات کر رہا ہوں, تو آپ کے جذبات کا مجھے بہت بہت شکریہ, نیک جذبات جو آپ نے میرے لیے بولے, بہت شکریہ سر. اب ہمارا نیا سال آ رہا ہے, تو ہم چند باتیں, ہاں نئے سال کی بالکل, وہ سر کہتے ہیں نا وہ شاعروں نے تو بہت کچھ لکھا ہے کہ کچھ خوشیاں کچھ غم دے کے ٹال گیا, زندگی کا ایک اور سنہرا سال گیا. تو میں کہتی ہوں چلو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر کوئی کمی کوتاہی اس سال میں رہ گئی ہے تو نئے سال کو آپ پورے جوش و خروش کے ساتھ ویلکم کریں, اس میں اس کو پوری کرنے کی کوشش کریں. چونکہ گھر سے باہر رہا ہوں 30 سال, فیصلہ آباد سے دور, قادری لاہور پنجاب یونیورسٹی اور قادری یونیورسٹی اسلام آباد, تو قادری یونیورسٹی اسلام آباد بڑا ہی خوبصورت مقام ہے, یہ دامنے کو کے بالکل درمیان میں جو یہ یونیورسٹی ہے اس کے پیرافریز, اس کے خوبصورت درخت, اس کے دالان, اس کے باہر ایک اسٹریم گھومتی ہے, اور اس یونیورسٹی کا جو بہت بڑا خوبصورت پڑھنے لکھنے والا جو ریسرچ کا ایٹیچیوڈ تھا اور آگے بڑھنے کا ایٹیچیوڈ تھا, اور وہاں پر مقابلے کی فضا تھی کہ 30 سال پہلے ہم نے سب نے جو ہے وہ CSS ہی کرنا ہے, نہیں تو اس پڑھے لکھے ماحول میں جا کر مجھے وہاں قادری یونیورسٹی اسلام آباد میں
میں نے خاص طور پر پاکستان اسٹڈیز کا چناؤ کیا تاکہ مجھے میرے پاس ایم اے ہسٹری سر سی ایس ایس تو آپ نے بھی کیا لیکن سر کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی جو بندہ پورا نہیں آتا اس کے اوپر بس اس کو پھر ہم اس میں میں سی ایس پی ایف سر اس کو گنتا ہوں جو سی ایس ایس مکمل طور پر پاس کرنے کے بعد کوالیفائی ہو کے کسی جاب پہ پہنچ جائے تو میں اور میرے جیسے بہت سارے قائدین جو تھے اس بیجز کے وہ دن رات تیاری کرتے تھے مقابلے کے امتحان دیے پی ایم ایس اور سی ایس ایس اور دیگر تو جن لوگوں کا زندگی میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ترقی یا اس سفر کو لکھا تھا کیونکہ زندگی کا سفر ہے یہ ایک ایسا سفر کوئی سمجھا نہیں کوئی جانا نہیں تو اسی ایک پیرائے میں جہاں مجھے کام جو کرنے تھے وہ میرے لیے اللہ تعالیٰ نے رستے چنے اور جو دوستوں نے تو اس طرح ہم بھی اس ان سالوں میں اپنے ان دوستوں کی صحبت کو جو آج بھی مجھے یاد ہیں ان دن رات کا ہمارا وہ ان کے ساتھ مقابلے کے لیے پڑھنا اور ایک دوسرے کو باقاعدہ تیار کرنا اور ایک دوسرے کو باقاعدہ حوصلہ افزائی کے طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ چلنا تو آج وہ یادیں جو ہیں تو وہاں دسمبر کی بھی بڑی یادیں ہیں. اچھا عمران الحق چونکہ میرا روم میٹ رہے ہیں. اچھا اچھا وہاں بھی وہاں پڑھتے میرے کلاس فیلو تھے میرے روم میٹ تھے اور وہاں قائد یونیورسٹی اسلام آباد میں ڈاکٹر راشد حسن رانا صاحب ہمارے استاد تھے جو انٹرنیشنل جو مختلف اوارڈ لے چکے ہیں اپنی کتابوں کے. ان کی بڑی مشہور کتاب ہے پرک پرچول. اچھا اس کے علاوہ ان کے اور بھی بہت سارے ادبی شاہ پارے ہیں تو ان سے ہمیں پڑھنے کا جو ہے وہ موقع ملا. ڈاکٹر جو ہمارے اساتذہ کرام میں بہت بڑے بڑے نام تھے جس میں ڈاکٹر سعید الدین ڈار کا نام تھا. پنجابی سے آپ کو بڑا خاص شغف ہے اور آپ نے میرے خیال سی ایس ایس میں بھی پنجابی کو رکھا تھا. جی میں نے مقابلے کے امتحان میں پی سی ایس آپشنل میں جو آپشنل میں نا 200 نمبر کی جو تھی وہ پنجابی کی تھی. تو ڈاکٹر فتح محمد ملک جو اقبالیات کی بہت بڑی ہستی ہیں ان سے کچھ اقبالیات کو جو ہے وہ پڑھنے کا اتفاق ہوا. ڈاکٹر طارق رحمان جو لنگوسٹک کے بہت بڑا نام ہیں ان سے پڑھنے کا اتفاق ہوا ڈاکٹر رفیق افضل صاحب سے اور ہسٹری خاص طور پر ہسٹری میں ڈاکٹر رفیق افضل اور ڈاکٹر ڈاکٹر اسلم سید صاحب. چلے ماشاءاللہ سر یہ جو آپ کا اور میرا ایم اے ملتا ہے میں نے بھی ہسٹری میں ماسٹر یہ جو ماشاءاللہ پاک سٹڈی میں بھی آپ کی ماشاءاللہ جس طرح آپ کا خاندان بڑا لکھا تو اس وقت کی یہ جو کریم تھی انہوں نے ہمیں پالش کیا. انہوں نے ہمیں ایک جہت میں یعنی کہ ایک وقت میں کئی جہتوں پر سکھایا. ڈاکٹر پرویز اقبال چیما صاحب کی پڑھائی ہوئی فورن پالیسی جو تھی تو یہ اس وقت کے معاملات تھے. اس کے بعد جو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک لائن آف ایکشن بنائی تو میں اس ٹیچنگ میں ہوں اور اب بھی میں. اچھا سر ویسے آپ کو ابرار کے گانے وانے تو یاد ہوں گے ضرور. آپ دیکھیں ابرار اس وقت بھی گانے گاتے تھے کہ اس کے بعد ابرار کا انٹروڈکشن یہ ہے کہ یہ انٹرنیشنل ہوٹل میں ہمارا ویلکم پارٹی ہوئی ہمارے گرینڈ سینئرز نے ہمیں بلایا تو وہاں پر ایک لڑکا سانولے سے رنگ کا کلین شیپ درمیانہ سا اس کا جو تھا اس وقت وجود تھا تو اس نے آ کے بہت اچھی جو تھی وہ پنجابی کی وہ سنائی ہر ویلے تانگا یار دیا میں بیٹھی کاف اڑاواں آپ ونجا یا کاسد بھیجا میرا تھی گیا حال بمارا. یہ جو تھی وہ عمرہ لنگیاں پبا پار یہ اس نے سنائی اور سب کو مو لیا. ہم سمجھے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹ میں تو جناب ایک فنکار آ گئے ہیں. اور اس کے بعد ابرار ہمارے درمیان ہی تھا لیکن درمیان میں رہتے رہتے ابرار نے جناب محنت کی اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے اس فن کو ویسے وہ سر ان کا گانا ویسے سب سے زیادہ چلا وہ تھا اساتے جانا بلو دیکھا. جی وہ بلو جو تھی وہ بھی ایک پورا کردار تھا اور یونیورسٹی میں بلو کردار تھا واقعی. یہ ایک ہمارے درمیان میں ایک فرضی کردار تھا جس پہ کئی کچھ لکھا گیا تو اس پہ لکھا گیا اساتے جانا بلو دیکھا. ایک یہ بھی لکھا گیا تھا بلو میری مانگے بلو میری مانگے. اس طرح ہمارے یونیورسٹی میں ایک بہت بڑا نا دو سال لگاتار نا کنسرٹ ہوا جس میں برار الحق جو تھا اس نے وہ اپنے اس نے بلو کو ہی یاد کیا. اس میں وہ دوسرے گانے گاتا رہا. یہ 94 اور 93 کے درمیان ہے کہ یونیورسٹی سے پاس آؤٹ ہونے کے بعد ابرار نے ایچیسن کالج میں تھوڑی دیر کے لیے جو ہے ٹیچنگ کا شعبہ اختیار کرنے کے بعد جو تھا وہ پھر یہ بلو کے اوپر جو گانا تھا دیٹ ٹائم سر مطلب وی ور سٹوڈنٹ اور ہم نے بڑا کمرے کے اندر ہم نے بھی لہ لہ کے یہی گانا گا. اس کی ایک ہی عادت تھی کہ وہ جابی ہمارے ساتھ بیٹھتا تو وہ ایسے بجاتا اور ساتھ ہی کوئی نہ کوئی گانا دسمبر کا سماں ابھیگی بھی کی سردیاں موسم پیار کا اور اس طرح کے یہ تاروں بری راتیں اور شام ملاقاتیں مجھے یاد بہت آئیں. یہ دو گانے دسمبر کے حوالے سے آپ کو کچھ سنانا چاہ رہے تھے. سنو دسمبر چلے ہو تو سنو دسمبر
چلے ہو تو اپنے وعدے کو تم نبھاؤ. سنو دسمبر, چلے ہو تو اپنے وعدے کو تم نبھاؤ, اسے میرا بنا کے جاؤ. میری آنکھوں کو اتنے برسوں, میری آنکھوں کو اتنے برسوں جو خواب دکھائے تم نے, میری آنکھوں کو اتنے برسوں جو خواب دکھائے تم نے, ان کی تعبیر بتا کے جاؤ, اسے میرا بنا کے جاؤ. وقت کے دھارے میں جن کو اپنے ہاتھوں سے کھو دیا ہے, وقت کے دھارے میں جن کو اپنے ہاتھوں سے کھو دیا ہے, وہ میرے اپنے ملا کے جاؤ. سنو دسمبر, چلے ہو تو اسے میرا بنا کے جا کے جاؤ. کیا بات ہے, کیا بات. چلے جناب, ہم دسمبر سے فرمائے یہ سفارش کرتے ہیں کہ وہ کچھ کرے آپ کے بارے میں. اتنی اچھی آپ نے پوئٹری دسمبر کے بارے میں سنائی. اچھا سر, وہ آپ کیونکہ ظاہر ہے آپ کا تعلق درس و تدریس کے ساتھ ہے, پڑھاتے ہیں بچوں کو, تو ان کو کیا آپ, میں کہتی ہوں بعض استاد سر میں نے دیکھا تھا, ہم بھی جب پڑھتے تھے تو بعض ہمارے ٹیچر ایسے تھے جو کہ زندگی پڑھایا کرتے تھے, یعنی صرف وہ کتابیں نہیں پڑھاتے تھے, وہ لائف پڑھاتے تھے, زندگی کے بیٹھنے اٹھنے کے طریقے سکھاتے تھے, تربیت کرتے تھے. اور سر آج کل میں یہ فیل کرتی ہوں, مطلب آئی ایم سوری ٹو سے, میں فیل کرتی ہوں کہ کچھ تربیت کی, میں سمجھتی ہوں اس طرح گرومنگ ہو نہیں رہی بچوں کی. میں اپنے منہ سے تو یہ بات اپنے بارے میں نہیں کر سکتا, لیکن جو میرے طالب علم ہیں, تین نکات کے گرد گھومتی ہے ساری کوشش کے میں ایک تو طالب علم کا ماں باپ ہوں, تو لہٰذا میں نے ہمیشہ اپنے طالب علم کو, طالبات کو جو کہ میں نے ہزاروں کی تعداد میں پڑھائے, پورے پنجاب یونیورسٹی کے 26 ڈپارٹمنٹ میں پاکستان اسٹڈیز کا ہیڈ رہا ہوں, این سی بی اے یونیورسٹی, سپیریئر یونیورسٹی اور ایجوکیشن یونیورسٹی, اس کے علاوہ پنجاب گروپ آف کالجز اور دیگر گروپ آف کالجز میں بھی میں نے پڑھایا, پھر میں نے رانا گروپ آف اکیڈمیز کا میں مالک رہا ہوں, اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ. تو میں نے اپنے طالب علموں کی سب سے پہلا نکات یہ تھا کہ میں ان کا ماں باپ ہوں, اور جو ایز اے پیرنٹس میں اپنے بچوں کو سکھاتے ہوئے شدید کمی محسوس کرتا تھا, میں نے اپنے طالب علموں کو ہمیشہ وہ سکھانے کی کوشش کی. تربیت تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی عملی تربیت, پھر مسلمان ہونے کے ناطے, پاکستانی ہونے کے ناطے, اور انسان ہونے کے ناطے ایک طالب علم میں جو بہت ساری خوبیاں ہونی چاہیے, وہ کوشش کیا ہے کہ ان خوبیوں کو مختلف طریقوں سے, اشعار کے ذریعے, اپنے افکار کے ذریعے, اپنے جو ہے تاریخی حقائق کے ذریعے ان تک امپارٹ کیا جائے, ان کو بچایا جائے. اور ساتھ ہی ساتھ کلاس روم ایک بہت خوبصورت جگہ ہے, بہت خوبصورت, اور اس میں آپ اپنے جناب تمام دل کے مختلف گوشوں کا اظہار کرتے ہیں. تو ہمارے اساتذہ کرام جو تھے وہ بھی بڑے اعلیٰ ظرف لوگ تھے, اور انہوں نے مختلف انداز طریقوں سے ہمیں پڑھایا. تو میرا بھی ایک تھا کہ میں کلاس کو کبھی کبھی بور ہونے سے جو تھا, یا کلاس میں بوریت کا عنصر کم کرنے کے لیے پنجابی شاعری کرتا تھا, اور پنجابی شاعری میں بابا بیر ابو ذری, خالد مسعود, انور مقصود, اور اس جیسے جتنے بھی مشتاق یوسفی کے کبھی اقوال آگے, اور کچھ لطیفے سکھوں کے آگے, مشتاق یوسفی بڑا نام. یہ سلسلے کلاسوں میں ٹیچر چلاتے رہتے ہیں. سر کو انور مقصود صاحب, انور مقصود صاحب وہاں تشریف لائے اور لاتے رہے, تو ہماری ویلکم پارٹی تھی, تو انہوں نے ایک نظم سنائی, میں ان کا فین ہو گیا. وہ نظم تھی واندنے کے, ڈٹھی میں ایک حور میرے ول پہل نہ پاندی آ, ڈٹھی میں ایک حور میرے ول پہلا پاندی آوے, تے ایک نظر مستانی جس دی لق بلیکھے پاوے, ایڈی سونی چھیل چبیلی, ایڈی سونی چھیل چبیلی, چاتی پاندے ڈریے, تے بدلو دیاں زلفاں اتے آکھن پانی بھریے. کدو دا رب اپنے ہتھی بوٹا لایا ہویا, کدو دا رب اپنے ہتھی بوٹا لایا ہویا, تے رنگ ادا جویں میدے وچ سندور ملایا ہویا, حسن جمال تے روپ اودے دی حد کوئی نہ بننا, تے اس دے نازک ہتھاں دے وچ سونے دا اک چھنا, او چھنا اس آن کے میرے ہونٹاں نال لگایا, تے ہابڑ ہابڑ پین لگا میں وریاں دا تریایا, تے ٹھنڈا ٹھار فلودا سنگو لنگدا جاوے اگے, ٹھنڈا ٹھار فلودا سنگو لنگدا جاوے اگے, تے دودھ وراچو میریوں کھبے سجے وگے, تو ٹھنڈے ٹھار فلودے مینوں چاڑے نشے شراباں والے, دودھ فلودے چاڑے مینوں نشے شراباں والے,
ਇਹਨੇ 'ਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਹੂਰਾਂ ਖਲੀਆਂ ਦਵਾਲੇ ਕਿਸਮਾਂ ਕਿਸਮ ਰੱਬੇ ਹਲਵੇ ਤੇ ਮਠਿਆਈਆਂ ਇਹਨੇ 'ਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸੁਗਾਤਾਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਆਈਆਂ ਅੱਛਾ ਵੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਜੰਨਤ ਮੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹ ਮੈਨੇ ਆਪ ਕੋ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਅੱਛਾ ਖਾਬ ਹੈ ਉਨਕਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੋਰ ਸੁਗਾਤਾਂ ਇਹਨੇ 'ਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸੁਗਾਤਾਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਆਈਆਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਵਗ ਤਗ ਖਾਧਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਵਗ ਤਗ ਖਾਧਾ ਕੁੜਤਾ ਢਿੱਡ ਨਾ ਕੱਜੇ ਪੱਟ ਨਾ ਹਾਕਾ ਪੇਟ ਨਾ ਦੀਦੀ ਅੱਖ ਮੇਰੀ ਨਾ ਰੱਜੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਹੂਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਥਾਂ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵਗ ਦੀ ਸ਼ਹਿਦ ਨਿਆਰ ਵਿਖਾਈ ਤੇ ਜੂਜੂ ਵੇਖਾਂ ਵੱਧਦੀ ਜਾਏ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਰਸ਼ਨਾਈ ਤੇ ਕਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾਦਾਂ ਵਾਲੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸਾਰੇ ਝੂਟੇ ਤੇ ਕਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾਦਾਂ ਵਾਲੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸਾਰੇ ਝੂਟੇ ਤੇ ਕੋਸੇ ਕਦਾ ਚ ਮੈਨੂੰ ਵਾਕੇ ਹੂਰਾਂ ਦਿੱਤੇ ਹੂਟੇ ਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਜੀ ਆਖੇ ਹਰ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਜੀ ਆਖੇ ਤੇ ਆਖੇ ਰਾਜ ਦੁਲਾਰਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਾਹੁਣਿਆਂ ਜਿਹਾ ਵਰਤਾਰਾ ਤੇ ਸਰੂ ਜਈਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਨਾਰਾਂ ਦਿਸਣ ਹਰ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪਤਲੇ ਲੱਕ ਬਸੰਤੀ ਚੁੰਨੀਆਂ ਹੋਂਟਾਂ ਉੱਪਰ ਹਾਸੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਨੀ ਹੂਰੋ ਅੜੀਓ ਕਾਹਨੂੰ ਖਿੜ ਖਿੜ ਹੱਸੋ ਮੇਰੀ ਏਡੀ ਖਿਦਮਤ ਖਾਤਰ ਵਿਚਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਦੱਸੋ ਆਖਣ ਲੱਗੀਆਂ ਬੀਬਾ ਤੇਥੋਂ ਪਰਦਾ ਕਾਹਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਵੋਟ ਸਾਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਤੇ ਜਨਾਬ ਅਨਵਰ ਮਸੂਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਹ ਨਕਸ਼ਾ ਖਿੱਚਿਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਨਕਸ਼ਾ ਔਰ ਇਸੇ ਬਾਰ ਇਸੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਮ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਨਹਿਰ ਦੇ ਪੁੱਲ ਆਪਣਾ ਜੇਲਮ ਦੇ ਪੁੱਲ ਉੱਤੇ ਉਸਮੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਉਨਕਾ ਮਜ਼ਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਵਹਿਮ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਆਂਖ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦਾਂਤੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਉਸਕੇ ਵਰਜਨ ਦੇਤੇ ਹੈ ਤੇ ਉਸਮੇ ਬੀਚ ਮੇ ਸੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦਾ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦਾ ਦਿਲੋਂ ਨਾ ਮਕਾਈਏ ਜੇ ਵਹਿਮ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੁੱਕਦਾ ਆਂਖੋਂ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚੀਜ਼ ਜਈ ਵੇਚਣਾ ਵਾਂ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਸਭ ਦਾ ਚੀਜ਼ ਜਈ ਵੇਚਣਾ ਵਾਂ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਸਭ ਦਾ ਅੱਖ ਜਿਹਾ ਕੈਮਰਾ ਨਹੀਂ ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੀ ਲੱਭਦਾ ਤੋ ਦਾਂਤੋਂ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਾਰੂ ਹੋਵੇ ਦੰਦਾਂ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦਾ ਚੱਕੀ ਜੇ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਮਜ਼ਾ ਕੀ ਹੈ ਪੀਣ ਦਾ ਵਾਹ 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 ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਨਿਮਤੇ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਦੇਖੇ ਨਾ ਸ਼ਾਇਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਪਹਿਲੇ ਕਹਾ ਥਾ ਖਾਲਦ ਮਸੂਦ ਕੀ ਮੁਝੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਜਬ ਉਹ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਤੁਮਾਰੇ ਫੁੱਫਾ ਉਹ ਗੰਜੇ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਰੇ ਫੁੱਫਾ ਵੋ ਗੰਜੇ ਵਾਲੇ ਉਧਾਰ ਲੈ ਗਏ ਥੇ ਮੇਰੀ ਕੰਘੀ ਤੁਹਾਰੇ ਫੁੱਫਾ ਵੋ ਗੰਜੇ ਵਾਲੇ ਉਧਾਰ ਲੈ ਗਏ ਥੇ ਮੇਰੀ ਕੰਘੀ ਤੀਨ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਕਿਤਨੇ ਤੀਨ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਮੈਂ ਮੰਗੀ ਵੈਸੇ ਵੋ ਗੰਜੇ ਕੋ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਆ ਥੀ ਓਏ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਵੋ ਲਿਖਤੇ ਹੈ ਮੁਲਤਾਨ ਕੇ ਆਕਾ ਬਾਕਾ ਤਿੜੀ ਤੜਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਆਕਾ ਬਾਕਾ ਤਿੜੀ ਤੜਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਹਰ ਮਾਂ ਕੋ ਪਿਆਰਾ ਆਪਣਾ ਕਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਹਾਂ ਹੋਤਾ ਤੋ ਹੈ ਆਕਾ ਬਾਕਾ ਤਿੜੀ ਤੜਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਹਰ ਮਾਂ ਕੋ ਪਿਆਰਾ ਆਪਣਾ ਕਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਜਹਾਂ ਪੇ ਡਾਕੂ ਸ਼ਾਕੂ ਆਪਕੋ ਖੁਲ ਖੁਲਾ ਕੇ ਲੂਟਤੇ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪੇ ਡਾਕੂ ਸ਼ਾਕੂ ਆਪਕੋ ਖੁਲ ਖੁਲਾ ਕੇ ਲੂਟਤੇ ਹੈ ਵਹਾਂ ਸੇ ਪੰਜ ਸੱਤ ਗਜ਼ ਪੇ ਪੁਲਿਸ ਕਾ ਨਾਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਸਰ ਵਾਕਿਆ ਵੈਸੇ ਪੁਲਿਸ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਆਤੀ ਹੈ ਡਾਕਾ ਪੜ ਜਾਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇਸ ਲਈ ਨਏ ਸਾਲ ਕੇ ਲਈ ਨਈ ਖੁਸ਼ੀਓ ਕਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੁਝੇ ਸਭ ਮਿਲੇ ਨਏ ਸਾਲ ਮੇ ਰਹੇ ਹਿਜਰ ਮੇ ਯਾ ਵਿਸਾਲ ਮੇ ਤੂੰ ਰਹੇ ਜੈਸੇ ਵੀ ਹਾਲ ਮੇ ਨਾਏ ਲਗਜ਼ਿਸ਼ ਤੇਰੀ ਚਾਲ ਮੇ ਤੂੰ ਰਹੇ ਖੁਦਾ ਕੀ ਢਾਲ ਮੇ ਜੋ ਅਭੀ ਹੋ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇ ਤੁਝੇ ਸਭ ਮਿਲੇ ਨਏ ਸਾਲ ਮੇ ਆਮੀਨ ਤੇਰੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕਰੀਬ ਹੋਂ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤੇ ਵੀ ਨਸੀਬ ਹੋਂ ਜੋ ਰਕੀਬ ਹੈ ਹਬੀਬ ਹੋਂ ਜੋ ਗਰੀਬ ਹੈ ਅਮੀਰ ਹੋਂ ਰਹੇ ਤੇਰਾ ਸਿਤਾਰਾ ਕਮਾਲ ਮੇ ਰਹੇ ਤੇਰਾ ਸਿਤਾਰਾ ਕਮਾਲ ਮੇ ਤੁਝੇ ਸਭ ਮਿਲੇ ਨਏ ਸਾਲ ਮੇ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਦੁਆ ਕੋ ਉਠਾ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਦੁਆ ਕੋ ਉਠਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਜੋ ਚਾਹੇ ਤੁਝਕੋ ਮਿਲਾ ਕਰੇ ਹੋ ਹਰ ਚਾਹਤ ਤੇਰੀ ਫਾਲ ਮੇ ਤੁਝੇ ਸਭ ਮਿਲੇ ਨਏ ਸਾਲ ਮੇ
تجھے سب ملے. آمین سم آمین. آمین سم آمین. سب دنیا کو, سب دنیا کو, سب پاکستانیوں کو نیا سال مبارک ہو. اور نئے سال کی یہ جو خوبصورت نظم میں نے سب کو تحفہ بھیجی ہے, میری دل کی اتھا گرائیوں سے میرا خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر ہر اس خواہش کو, کسی کا گھر نہیں, کسی کی بیٹیاں بہنیں والی ہیں, کسی کی جائز خواہش پوری کرے, اولاد نہیں, کوئی اور مسائل کا شکار ہے, کوئی بے روزگاری کا مسائل ہے, اللہ تعالیٰ سب کے سارے مسئلے حل کرے. آمین سم آمین. اچھا تو سر اور کچھ سنانا چاہیں گے؟ ایک پیار کا نغمہ ہے موجوں کی روانی ہے, زندگی اور کچھ بھی نہیں, تیری میری کہانی ہے. ایک پیار کا نغمہ ہے لا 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 لا, کچھ پا کر کھونا ہے, کچھ کھو کر پانا ہے, جیون کا مطلب تو آنا اور جانا ہے. دو پل کے جیون سے ایک عمر چرانی ہے, زندگی اور کچھ بھی نہیں, تیری میری کہانی ہے. ایک پیار کا نغمہ ہے. واہ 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 واہ, بہت خوبصورت. اور یہ کتنی خوبصورت ورڈنگ ہے. تو جناب اس کے ساتھ ہی وہ چھوٹی سی بات ہے, وہی تو میں نے کہہ دی ہے کہ اپنے دوستوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, ارد گرد رہنے والے لوگوں کا خیال کیجئے. اللہ اس انسان سے بہت محبت کرتا ہے, اور اپنے جس کو خدا چاہتا ہے ٹاپ آف دی لسٹ ان کا نام لکھتا ہے جو اس کے بندوں کو چاہتا ہے. تو لہٰذا اگر اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں, روزِ محشر ان کا سایہ شفاعت حاصل کرنا چاہتے ہیں, سایہ رحمت حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو اس کی امت سے, لوگوں سے, اللہ کے بندوں سے محبت پیار کیجئے. انشاءاللہ تعالی زندگی میں بھی آپ کو بڑی کامیابیاں ملیں گی, اور آخرت کی کامیابیاں بھی اللہ کے حکم سے آپ کے ساتھ ہوں گی. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتی ہوں. اجازت دیجئے. اللہ حافظ. فی امان اللہ. سر شکریہ آپ کا, اور آپ سب کا بھی شکریہ. تھینک یو ویری مچ. سو نائس آف یو. نیا سال مبارک. ہیپی نیو ایئر. ہیپی نیو ایئر. جسٹ ون ٹی وی کی طرف سے آپ سب کے لیے خوشیوں بھرا یہ سال مبارک ہو. اور یہ کیک بھی آپ سب کے لیے, آپ کے ساتھ ہم یہ کیک کاٹ رہے ہیں. آپ اپنے آپ کو یہی موجود محسوس کریں ہمارے ساتھ. تو چلے اب یہ کرتے ہیں. سال مبارک. ہیپی نیو ایئر. ہیپی نیو ایئر. ہیپی نیو ایئر. چلو ہاں. اور جناب ہمارے یہ ہمارے جو ایڈیٹر ہیں, ہمارے بھائی ہیں زوار صاحب, ان کی ابھی ریسنٹلی شادی ہوئی ہے, ان کے لیے یہ پھول جو ہے نا, یہ ہم ان کو گفٹ کرتے ہیں. خبر آپ بھی پکڑو. سر آپ بھی لگائے نا. ہاں پروفیسر صاحب, آپ ہیپی ویڈنگ ٹو یو بیٹا. اللہ میاں آپ کو خوش رکھے. اور آپ کے لیے تو نیا سال ابھی چڑھا ہے نا, پھر پکا ہی نیا سال, نئی ان کی نئی زندگی کا آغاز بھی اور نیا سال بھی ہے. تو اب یہ جناب ہم کیک جو ہے وہ ہم سب کھائیں گے, اور